اپنے گناہوں کی معافی اور تمام زندگی کی کوتاہیوں کو اس عشرے میں بڑی آسانی سے معاف کروا دینے کی زمین سے آسمان تک کی سہولتیں ہیں، اللہ کی رحمتیں نازل ہیں، بس مسلمان اللہ سے مغفرت طلب کریں اور اپنے گناہوں کی معافی چاہیں۔ وطن عزیز پاکستان کی عدلیہ اور انتظامیہ کے مابین جو ٹھن گئی ہے، آئیے دعا کریں اللہ پاک ہمارے ججوں کو اور پارلیمنٹ کو اس سارے معاملے کی سہولت نصیب فرمائے۔ ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔